والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. رحمان کے بندے وہ ہوتے ہیں جب ان کو قرآن کی آیات پڑھ کر قرآن کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ اندھے نہیں ہوتے ہیں، بہرے نہیں ہوتے ہیں، سنی انسنی ایک جیسی، وہ اندھے نہیں ہوتے. لا شکتی دیکھی نہ دیکھی، جنازے اٹھائے نہ اٹھائے، ان کے لیے برابر، ایسے نہیں ہوتا. رب کی آیات، قرآن مجید بھی رب کی آیات ہیں، اور یہ زمین و آسمان کے اندر بھی رب کی آیات بکھری پڑی ہیں. ان کو جب اللہ کی آیات کے ذریعے، قرآن کی آیات کے ذریعے، انفسی آفاقی آیات کے ذریعے، زمین و آسمان میں بکھری ہوئی نشانیوں کے ذریعے، اٹھتے جنازوں اور لاشوں کے ذریعے جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے، پھر وہ اندھے اور بہرے نہیں ہوتے. کوئی اثر ہی نہیں، کوئی فکر ہی نہیں، کوئی چینج نہیں، کوئی بات دل میں بیٹھی ہی نہیں. سنی انسنی ایک، رحمان کے بندے ایسے نہیں ہوتے.